बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बल्कि यूं कहिए कि भारत के लिए इससे बड़ा झटका और कोई नहीं हो सकता। आज़ाद खालिस्तान का बस ऐलान होने वाला है। नाज़रीन, खालिस्तान बोर्ड ऑफ पीस का मुस्तकिल मेंबर बनने जा रहा है और बहुत बड़ी खबर आ रही है इस वक्त। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से क्या कहा गया है और इस वक्त सिख फॉर जस्टिस की जानिब से क्या मुतालबा किया जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है और ये डेवलपमेंट जो है ख़ास तौर पे ईरान के हवाले से कि ईरान के शहरों के अंदर एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और शहरियों को एडवाइजरी जारी की गई है और साथ ही साथ अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर हमला करके तबाह करने की प्लानिंग जो है मुकम्मल हो गई है। और एक अहम और ख़ास मीटिंग के अंदर क्या बड़े फैसले हुए हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदलती हुई जो है वो ऐसे लग रहा है कि बिल्कुल उस नहज की तरफ जा रही है कि जब भारत अमली तौर पे टुकड़ों टुकड़ों में बंटने जा रहा है। नाज़रीन, भारत की अपनी ही जो गलत पॉलिसीज़ हैं वो उसके गले का फंदा बनी हुई है, लेकिन अब वो इल्ज़ाम लगाएगा पाकिस्तान पे, पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI पे, चाइना के ऊपर, यहाँ तक कि अमेरिका के ऊपर और यहाँ तक कि जो बांग्लादेश है उसके ऊपर। असल तकलीफ ये है कि इसने कभी भी किसी हमसाय मुल्क के साथ बना के नहीं रखी, बल्कि इसने हमेशा दहशत गर्दी को सपोर्ट किया है, दहशत गर्दी ये करवाता रहा है और अभी भी करवा रहा है। तो अब उसके अपने मुल्क के अंदर सूरत हाल की पैदा हो गई है कि आज़ादी की जो तहरीकें हैं वो मुकम्मल तौर पर जवान हो गई हैं और अब बड़े पैमाने पर यूँ समझ लीजिए कि अमली इकदाम शुरू हो चुके हैं। मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर भारतीय फौज को जिस तरह से मार पड़ रही है, नाज़रीन, तारीख की बदतरीन मार इस वक्त पड़ रही है। खबरें बहुत कम आती हैं क्योंकि वहाँ पे इन्होंने इंटरनेट सर्विस को मुअत्तल कर रखा होता है और बड़ी मुश्किल से जो 2G 3G जो है वो वहाँ पे चल रहा होता है, वो भी थोड़े थोड़े वक्फे से बाकी जो है उसको बंद कर दिया जाता है कि खबरें जो हैं वो बाहर ना जा सकें। अब दूसरी तरफ नाज़रीन, जो आपको बताया कि मणिपुर है उसने आज़ादी का ऐलान कर दिया। यहाँ तक कि नाज़रीन उन्होंने अपनी करेंसी जो है वो भी जारी की है और करेंसी के ऊपर उन्होंने मणिपुर की करेंसी, उनका झंडा, उनकी फ़ौज, अब बाकायदा तौर पे वहाँ पे भारतीय फ़ौज जो है वो किक आउट कर दी गई है। नागालैंड ने आज़ादी का ऐलान कर दिया है। अब नाज़रीन, जो भारत की अहम तरीन रियासत पाकिस्तान का नक्शा बदलने वाला है, पाकिस्तान के हमसाए का नक्शा बदलने वाला है और पाकिस्तान को एक नया हमसाया जो है वो मिलने जा रहा है जो कि पाकिस्तान के साथ जो है वो खड़ा होने का ऐलान कर रहा है। नाज़रीन, होना तो ये चाहिए था वैसे पाकिस्तान की जो पॉलिसी है, लेकिन अब देखें कि पाकिस्तान किस तरह की अग्रेसिव अप्रोच जो कि पाकिस्तान नहीं करता, तो होना तो ये चाहिए था कि जैसे ही नागालैंड ने, मणिपुर ने आज़ादी का ऐलान किया तो पाकिस्तान को उससे तस्लीम कर लेना चाहिए था। लेकिन अभी चूँकि कुछ चीज़ें बाकी हैं और कुछ मामलात होने वाले हैं जो कि आलमी सतह पे चीज़ें जो हैं वो अभी बिल्कुल पाइपलाइन के अंदर हैं और स्मूथली चल रही हैं, तो भारत के लिए नाज़रीन बड़ी और बुरी खबर ये है कि ट्रंप ने बोर्ड ऑफ पीस का मेंबर बनने के लिए भारत को तो ऑफर की, लेकिन भारत जो है वो उसने कहा जी कि मैं तो बड़ी ताकत हूँ, मैं तो चाइना और रशिया के मुकाबले का हूँ, मैं तो इसमें इधर खड़ा हूँगा। लेकिन अब नाज़रीन, जो बोर्ड ऑफ पीस है वहाँ पे एक बड़ी कार्रवाई जो है वो हो गई है। ये नाज़रीन, आज़ाद खालिस्तान तहरीक जो सिख फॉर जस्टिस है, उन्होंने बाकायदा तौर पे बोर्ड ऑफ पीस का मेंबर बनने का ऐलान किया है और साथ ही साथ उन्होंने वहाँ पे बैनर्स उठाए हैं। उन्होंने कहा जी कि हम $1 अरब जो है वो जो पीस बोर्ड ऑफ पीस है उसका मेंबर बनने के लिए देने के लिए तैयार हैं। तो नाज़रीन, ये एक बहुत गैर मामूली खबर है और
اگر ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح سے کر رہے ہیں، یعنی بھارت کو وہ ہر جگہ پہ ذلیل کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، تو اگر بورڈ آف پیس کا ممبر خالصتان بن جاتا ہے تو خالصتان پھر آزاد اور خود مختار ملک بھی بن جائے گا، کیونکہ ممالک کو اس میں شامل کیا جا رہا ہے۔ تو اگر امریکہ پریزیڈنٹ ان کو شامل کر لیتا اور ڈونلڈ ٹرمپ سے وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہم $1 ارب دینے کے لیے مستقل ممبرشپ چاہتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ خالصتان جو ہے اس کے لیے ہماری مدد کی جائے، تو ناظرین دو اہم ترین پوائنٹ ہیں۔ امریکہ جو ہے وہ آزاد کشمیر، مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے بڑا فیصلہ کر سکتا ہے اسی بورڈ آف پیس کے پلیٹ فارم سے، کیونکہ پہلے یہ غزہ بورڈ آف پیس تھا، لیکن اب غزہ کا نام نکال کے اس کو وسیع لیول کے اوپر کام کرنے کے لیے کہا گیا ہے جی کہ وسیع لیول کے اوپر یہ کام ہوگا۔ تو یہ بہت غیر معمولی ہے۔ ممکنہ طور پہ امریکہ جو ہے وہ بھارت کو دھچکا دینے کے لیے یہ خالصتان کو بورڈ آف پیس کا ممبر بنا لے، اور یہ اگر بن جاتا ہے تو پھر آپ یوں سمجھ لیجئے کہ بھارت جو ہے اس کے ٹکڑے ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے وہ ہے ایران کے حوالے سے۔ ناظرین ایران کے اندر اس وقت غیر معمولی صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ ایران کے شہریوں کو خصوصی طور پہ جنگی ماحول میں کس طرح سے آپ نے کون کون سی چیزیں اپنے پاس رکھنی ہیں، اس حوالے سے انہوں نے ایڈوائزری جاری کر دی ہے۔ کچھ ایکسرسائزز بھی مختلف علاقوں کے اندر ہوئی ہیں کہ جنگی حالات جب ہوں گے تو آپ نے کس طرح سے اپنی جان بچانی ہے، کون کون سی چیزیں اپنے پاس رکھنی ہے۔ اضافی ٹارچ کے بارے میں کہا گیا ہے، کچھ جو مرہم پٹی کا سامان ہے وہ، کچھ گولیاں جو ہیں مختلف قسم کی پین کلر اور بخار کی گولیاں، اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ لینے کے لیے گورنمنٹ نے کہا ہے کہ لوگ جو ہے وہ اس کو، اور کھانا اور پانی جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ جو ہے جہاں پہ موجود وہ رہیں گے وہاں پہ اس کا انتظام رکھیں۔ تو یہ چیزیں اس طرف اشارہ کریے کہ بڑی خوفناک جنگ کسی لمحے بھی شروع ہونے والی، کیونکہ امریکہ اس وقت جس ٹائپ کی تیاریاں کر رہا ہے اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ امریکہ حملہ کرنے میں اب زیادہ تاخیر نہیں کرے گا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران کے اندر پاسداران انقلاب اور ان کی فوج، اور اس کے بعد جو سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کے خصوصی نمائندے، ان کی میٹنگ ہوئی ہے۔ اس میٹنگ کے اندر بڑا فیصلہ یہی کیا گیا کہ امریکہ کے طیارہ بردار جنگی بحری بیڑوں کے اوپر ہی سب سے بڑا فوکس ہوگا ہمارا، کہ ہم امریکہ اور کہ ہم اسرائیل کو جواب تو دیں گے، لیکن سب سے پہلا جواب ہم اپنے قریب ترین ٹارگٹ پہ رکھیں گے۔ اور قریب ترین ٹارگٹ کون سا ہے؟ انہوں نے کہا جی کہ ہم حملہ کریں گے امریکہ کے طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے کے اوپر، اور اس میں کیا ہوگا کہ اس میں جو ہے وہ سینکڑوں ڈرونز ہیں اور کروز میزائل ہیں، اور اس کے بعد اینٹی شپ میزائل جو ہیں ان کے ذریعے امریکہ کے طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے کو تباہ کیا جائے گا۔ ناظرین اس میں کوئی شک نہیں ہے، ماہرین بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ امریکہ کا ایئر ڈیفنس سسٹم جب ایک بڑی یلغار آئے گی، 500 کے قریب میزائل اور ڈرون اگر اس کے اوپر فائر کر دیے جائیں تو یہ نہیں سنبھل پائے گا اور یہ تباہ ہو سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ناظرین تقریباً 10,000 فوجی جو ہیں وہ بھی اس کے اوپر ڈپلائیڈ ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایران نے جو ایران کے اندر تہران کے مضافات کے اندر 5,000 فوجیوں کی قبریں نکالنے کا جو انتظام کیا ہے وہ ایسے نہیں کیا گیا، بلکہ انہوں نے بھی کچھ کیلکولیشنز رکھی ہوئی ہیں۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ نفسیاتی طور پہ بھی اور عملی طور پہ بھی اب امریکی فوج کے اوپر ایک خطرہ موجود ہے۔ امریکی فوجیوں کو اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے، اور امریکہ جو ہے وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، انہوں نے کل کہا کہ میں 10 دن کا ٹائم دیتا ہوں، آج انہوں نے کہا جی میں ایران کو 15 دن کا ٹائم دیتا ہوں۔ ان کے جو سیکرٹری اسٹیٹ ہیں وہ مارکو روبیو یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے کہ ایران جو ہے اس کی حرکات و سکنات نیگوسیشن والی لگ نہیں رہی، اور وہ چاہتا ہے کہ جنگ کی طرف ہم بڑھیں، لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کو رعایتیں دیں، اور رعایتیں دے کر ہم چیزوں کو جو ہے بہتری کی جانب لے کے جائیں اور جنگ کی طرف نہ بڑھیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ امریکہ اس وقت ڈیفینیٹلی حملہ کرنے کے موڈ میں بھی ہے، لیکن ڈرا بھی ہوا ہے کہ ایران کا رد عمل جو ہے وہ انہیں بہت بڑا سرپرائز دے سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ